من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اسلامی اور دینی بھائیوں کلام مقدس کی ایک مشہور آیت سورہ بقرہ پارہ نمبر 2 کی تلاوت کی گئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر دونوں چیزوں کا کہ جس کا تعلق ہمارے موضوع سے ہے تذکرہ کیا ہے اور ہمارے موضوع کی کیا مناسبت ہے اس چیز کا تذکرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر کیا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ ماہ رمضان رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے الذی انزل فیہ القرآن جس میں قرآن کو نازل کیا گیا جس میں لوح محفوظ سے قرآن کو سماوے دنیاوی کے اوپر اور سمائے دنیاوی سے بتدریج دنیا کے اندر اس قرآن کو نازل کیا گیا اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف نازل کرنے پر ہی اکتفا نہیں کیا بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا مقصد بھی بتایا کہ ہم نے جو قرآن نازل کیا ہے اس کا کیا مقصد ہے آپ اور میں یا ہم جو بھی کوئی کام کرتے ہیں تو اس کام کرنے کا ایک مقصد رہتا ہے کوئی نہ کوئی ہمارا ارادہ رہتا ہے کہ آخر ہم جس کام کا اقدام کرتے ہیں یا جس عمل کا اقدام کرنے والے ہوتے ہیں اور کر رہے ہوتے ہیں یا کرنے کے لیے اپنی جد و جہد کوششیں صرف کرتے ہیں اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس قرآن مقدس کو نازل کرنے کا کیا مقصد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر مزید فرمایا ہدل للناس کہ ہمارے اس قرآن کو نازل کرنے کا مقصد لوگوں کی ہدایت لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے وبینات من الہدا والفرقان اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مقصد ہدایت کے جو واضح دلائل اور ہدایت کے تعلق سے جو واضح اور ایکسپلین کردہ چیزیں ہو سکتی تھیں ان کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن کے اندر ذکر کیا ہے مفسرین کہتے ہیں کہ بینات سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں کہ جن کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آرڈرز سے ہے اللہ رب العالمین کے احکامات سے ہے اللہ رب العالمین کے فرامین سے ہے اللہ رب العالمین کی شریعت سے ہے اللہ رب العالمین کا پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ لوگوں کی ہدایت سے ہے اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ ایک لفظ استعمال کیا والفرقان کہ اس قرآن کے اندر جہاں ہم نے لوگوں کے لیے ہدایت رکھی ہے اس قرآن کے اندر جہاں ہم نے لوگوں کے لیے واضح احکامات اور واضح دلائل رکھے ہیں وہیں پر ہم نے اس قرآن کے اندر اور وہیں پر ہم نے اس قرآن کو فرقان بھی بنایا ہے فرقان کے معنی مفسرین ذکر کرتے ہیں الفارق بین الحق والباطل وہ چیز جو حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی ہو یعنی اس قرآن کو پڑھ کر کے اس قرآن کو سمجھ کر کے اس قرآن کو
अगर ज्यादा से ज्यादा पढ़ा जाए और उसके अंदर तदब्बुर किया जाए, गौर और फिक्र किया जाए, तो हम एक बेहतरीन राह पर आ सकते हैं। वो राह है कि हम उस रास्ते को पहचान सकते हैं, हमारे सामने उस राह की मारिफत हो सकती है जो हक को बातिल के दरमियान तमीज कर सकती हो। इसीलिए अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो दोनों को मिलाया है कि रमज़ान और कुरान, तो इन दोनों को मिलाने का एक बहुत ही बेहतर माना खेज माना है और बेहतरीन अल्लाह सुबहानहू व तआला चीज़ इसके अंदर बयान करना चाहता है। सबसे पहली चीज़ माह रमज़ान। आपको मालूम है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अपने नज़दीक 12 महीने हमारे लिए बनाए हैं। इन इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इतना आशरा शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्द। अल्लाह सुबहानहू व तआला के यहाँ महीनों की तादाद 12 है, जिस दिन से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने आसमान व ज़मीन की तख्लीक की उसी दिन से। और उन 12 महीनों के अंदर कुछ महीने हुरमत इज्जत इकराम वाले हैं कि जिनके अंदर लड़ाई झगड़ा करना, जंग व जदल करना, फिस्क व फजूर और लायानी बातें करना, ये मज़ीद गुनाहों के अंदर इजाफा करने वाली होती हैं। यूँ तो गुनाह करना बिल्कुल जायज़ नहीं, बिला शुबा आपको मालूम है कि हमारी शरीयत ने गुनाह कबायर और गुनाह सगायर को करने से मना किया है, हर तरह के गुनाह को हराम करार दिया है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हुआ करती हैं जो एक ख़ास वक्त के अंदर मज़ीद उस गुनाह को बढ़ा देती हैं। इसकी मिसाल आप यूँ समझें कि आपने गाली या आपने लड़ाई झगड़ा घर पर किया तो यकीनी तौर पे वो गुनाह है, लेकिन अगर वही गुनाह, अगर वही गाली गलौज, अगर वही गीबत, अगर वही झूठ अगर आप मस्जिद में बैठकर करें तो जाहिर सी बात है वो गुनाह मज़ीद बढ़ जाता है। और इसी तरह वही मस्जिद अगर दुनिया के किसी कोने के अंदर है, अगर वहाँ पर करें लेकिन दूसरे तौर पर दूसरी मस्जिदों के बिलमुकाबिल एक अजीम मर्तबे वाली मस्जिद, मस्जिद हराम के अंदर या मस्जिद नबवी के अंदर या मस्जिद अक्सा के अंदर आप कोई गुनाह करते हैं तो ये चीज़ मज़ीद गुनाह को बढ़ा देती है। इसीलिए अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो यहाँ जिक्र किया है कि हमने जो हुरमत वाले महीने बनाए हैं, उन हुरमत वाले महीनों में से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कुछ मखसूस महीनों का जिक्र किया। उसके बाद महीनों में से अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो महीना चुना वो माह रमज़ान का महीना है। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कुरान मुकद्दस के अंदर फरमाया, मोमिनों तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे। इल्लत सबब वजह क्या है, ताकि तुम तकवा शियार बन जाओ, ताकि तुम तकवा इख्तियार कर सको। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ये कहा कि तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं, अब इस हदीस, इस कुरान की आयत की तख़सीस हमें हदीस के अंदर देखना पड़ेगी कि कुरान ने जो ये कहा है कि तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं आखिर किस महीने के रोज़े फ़र्ज किए हैं। तो ये चीज़ हमें अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी अहादीस के अंदर मिल जाती है। और आप अहादीस का मुताला करते हैं तो आपको पता लगता है कि रोज़े किसी दूसरे महीने के अंदर नहीं फ़र्ज किए गए, बल्कि एक ख़ास महीने माह रमज़ान के अंदर फ़र्ज किए गए। रमज़ान ये अरबी का लफ्ज़ है और रमज़ान के ताल्लुक से अहले लुगत जो बयान करते हैं कि आखिर ये रमज़ान इसका क्यों नाम रखा गया। अरबी के अंदर रमज़ा यरमुज़ू एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है जिसके माना होते हैं कि गर्मी, धूप की शिद्दत की वजह से, धूप की तपिश और सख्ती और गर्मी की वजह से ऊँटनी के बच्चे के पैरों का जलने लगना। ऊँटनी के बच्चों के क्या कर रहे हैं भैया, ऊँटनी के बच्चों, बच्चा जो होता है जब उसके पैर जलने लगते हैं और उसकी तपिश ज़्यादा से ज़्यादा होने लगती है तो उस मौका पर अहले अरब उसके लिए लफ्ज़ रमज़ा का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए इसकी रमज़ान से क्या मुनासिबत है और लुगवी और शरी एतबार से क्या मुनासिबत है, तो इस ताल्लुक से मुफस्सरीन जिक्र करते हैं कि इसकी मुनासिबत दरअसल ये है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला इस महीने के अंदर गुनाहों को मिटा देता है। जिस तरह
اونٹنی کے بچے کے پیر جلنے لگتے ہیں دھوپ کی شدت کی وجہ سے، اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ گناہوں کو جلا دیتا ہے، گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ رہی بات کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ماہ کے اندر، اس منتھ کے اندر، اس مہینے کے اندر جو بہت ساری چیزیں ذکر کی ہیں، انہی چیزوں میں سے ایک خاص قابل ذکر چیز جس کا تعلق ہمارے موضوع سے ہے، وہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر قرآن کو نازل کیا۔ ظاہر سی بات ہے قرآن کی اپنی ایک عظمت ہے، قرآن کی اپنی ایک فوقیت برتری ہے، قرآن کی اپنی ایک منزلت ہے، قدر ہے، اور یہ قدر ہمیں بہت ساری چیزوں سے معلوم ہوتی ہے۔ انہی میں سے ایک خاص چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ذکر کی ہے، جیسا کہ تلاوت کی گئی، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، کہ ہم نے اس قرآن مقدس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا، اور لیلۃ القدر کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے ایک سوال کیا، وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، آپ کو کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ بھائی ظاہر سی بات ہے جس چیز کے تعلق سے اللہ رب العالمین جگہ بہ جگہ، گاہے بگاہے قرآن مقدس کے اندر سوال کرتا ہے، تو مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہاں پر اس چیز کی مزید تاکید کرتے ہوئے لوگوں کے ذہنوں کو اپنی طرف، ان کے اذہان کو، ان کے ذہنوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہے۔ مثال کے طور پر استاد جب اپنے شاگردوں کو کوئی درس، کوئی سبق پڑھا رہا ہوتا ہے، کوئی لیسن پڑھا رہا ہوتا ہے، تو وہاں پر جو ٹیچر رہتا ہے، اپنے تلامذہ جو اس کے شاگرد رہتے ہیں، جو اسٹوڈنٹس رہتے ہیں، ان کے سامنے بیچ بیچ میں کچھ کوسچن، کچھ سوال کرتا ہے، تاکہ اس کے شاگرد، اس کے تلامذہ، اسٹوڈنٹس جو ہیں ٹیچر کی طرف زیادہ سے زیادہ اپنی توجہ کو مرکوز کر سکیں، اپنی توجہ کو کر سکیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر یہی اسلوب اختیار کیا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ زیادہ سے زیادہ مومن بندے، اللہ رب العالمین پر یقین رکھنے والے بندے، اللہ رب العالمین پر ایمان رکھنے والے بندے اپنی توجہ کو زیادہ سے زیادہ اس قرآن کے اندر غور و فکر کرتے ہوئے مرکوز کر سکیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا آگے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ لیلۃ القدر کے بارے میں آپ سوال کرتے ہیں تو سنیے لیلۃ القدر کیا چیز ہے، خیر، بہتر ہے، افضل ہے، من الف شہر، ہزار مہینوں سے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو رات ہزار مہینوں سے تقریباً 84 سال کی عبادت سے بہتر ہو، جس کے اندر عبادت کرنا، اس مہینے کے رات کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو نازل کیا۔ مفسرین کے اندر کے ہاں اختلاف ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے 27ویں رات کو قرآن مقدس نازل کیا، بعض لوگ کہتے ہیں 21، بعض لوگ 23، بعض لوگ 25، اور بعض لوگوں کے یہاں ایک آخری قول 29ویں رات کو اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو نازل کیا۔ اب رہی بات، ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ایک خاص مہینے ہی کو کیوں اختیار کیا، ماہ رمضان ہی کو کیوں اختیار کیا؟ اللہ رب العالمین چاہتا تو محرم، جو حرمت والا مہینہ ہے، ذیقعدہ، ذیلحجہ، رجب، جو حرمت والے مہینے ہیں، یا اسی طرح شوال، ذیقعدہ، ذیلحجہ، جو حج والے مہینے ہیں، ان مہینوں کے اندر بھی اللہ رب العالمین قرآن نازل کر سکتا تھا، یا دیگر مہینوں کے اندر قرآن اللہ رب العالمین نازل کر سکتا تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے اس مہینے کے اندر ہی قرآن کیوں نازل کیا؟ یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ اس تعلق سے علماء کرام اور بالخصوص مفسرین نے جس چیز کا ذکر کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن کی فضیلت، اس قرآن کی عظمت، اس قرآن کی قدر و منزلت، فوقیت، برتری کو بتلانے کی خاطر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو ماہ رمضان کے اندر نازل کیا۔
کہ جہاں پر یہ مہینہ برکتوں والا، رحمتوں والا، مغفرتوں والا، بخششوں والا، اور جہاں پر یہ مہینہ نیکیوں کو بڑھا دینے والا، نیکیوں میں اضافہ کر دینے والا، نیکیوں کے اندر زیادہ سے زیادہ مزید بڑھوتری کرنے والا، گناہوں کو مٹا دینے والا، گناہوں کو ختم کر دینے والا ہے، وہیں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس مہینے کے اندر ایک مخصوص رات کو رکھا جو لیلۃ القدر کے نام سے جانی جاتی ہے، اور اسی لیلۃ القدر کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے قرآن، اپنے کلام کو نازل فرمایا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا آگے، انزل فیہ القرآن ہدل للناس، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کو سر چشمہ ہدایت قرار دیا، لوگوں کے لیے ہدایت کا نور، روشنی، چراغ کا ذریعہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قرآن کو بتلایا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس تعلق سے اگر ہم تفاسیر کا مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ یہ لگتا ہے کہ قرآن یہ ایمان کی روشنی کے اندر اضافہ کرتا ہے، دلوں کو پاک کرتا ہے، دلوں کو صاف کرتا ہے، دلوں کی گندگی کو ختم کرتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں گے یخرج من النور الى الظلمات، قرآن کی ایک صفت بیان کی گئی ہے کہ یہ قرآن ان کو نور سے، یعنی تاریکیوں سے نور کی طرف لے کے جاتا ہے، گمراہی سے، ضلالت سے، اور گندی باتوں سے، اور گندی چیزوں سے، اور دنیا کی خباستوں سے ان کو پاکیزگی اور نور، روشنی اور چراغ کی طرف لے کر کے جاتا ہے۔ اسی لیے جو مناسبت یہاں پر ملتی ہے ہمیں کہ جہاں قرآن ایک ہدایت کا چراغ ہے، وہیں ماہ رمضان برکتوں والا مہینہ ہے۔ جہاں قرآن نور ہے، وہیں ماہ رمضان نیکیوں کے اندر اضافہ کرنے والا ہے۔ جہاں قرآن کو ایک چشمہ یعنی سیرابی کا، دلوں کو صاف کرنے والا چشمہ قرار دیا گیا، وہیں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ماہ رمضان کو گناہوں کو مٹا دینے والا، گناہوں کو ختم کر دینے والا قرار دیا۔ اس کو ہم کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے سمجھتے چلتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مثال اس مومن شخص کی جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر، دیکھیں ایک مومن کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کی کہ مومن کی مثال وہ مومن جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے نارنگی کی طرح سے ہے۔ نارنگی ایک طرح کا پھل ہوتا ہے، خوشبودار اور میٹھا پھل ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تلاوت کرنا، صرف تلاوت نہیں کرتا ہے، کیونکہ تلاوت تو خوارج بھی کیا کرتے تھے، تلاوت تو خوارج بھی کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ ایسی نماز پڑھیں گے کہ تم اپنی نمازوں کو ان کے سامنے حقیر سمجھو گے، وہ روزہ رکھیں گے کہ تم اپنے روزوں کو ان کے سامنے حقیر سمجھو گے، اور وہ قرآن کی تلاوت کریں گے لیکن قرآن کی تلاوت کرنا ان کے حلقوم سے نیچے نہیں اترے گا، یعنی وہ پکے سچے مومن نہیں ہوں گے، صرف بظاہر وہ ریاکاری کریں گے اور ریا و نمود کی خاطر قرآن کی تلاوت کریں گے۔ تو یہ اس سے مستثنا ہے ایسے لوگ۔ یہاں پر جو حدیث کے اندر ذکر کیا گیا کہ وہ مومن جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ عمل کرتا ہے، اس کی مثال ایک سنترے کی مانند ہے کہ جس طرح اس کے اندر مٹھاس ہوتی ہے، جس طرح اس کے اندر خوشبو ہوتی ہے، تو مکمل طور پہ یہاں تلاوت بھی موجود ہے، یہاں پر عمل بھی موجود ہے، یہ مومن کی مثال ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثال اس مومن شخص کی جو قرآن کی تلاوت تو کرتا ہے لیکن اس پر عمل نہیں کرتا ہے، تو اس کی مثال کھجور کی سی ہے، تمر۔ کھجور دیکھے نا، کھجور جیسا کہ کھجور کے اندر جاتے ہیں کہ خوشبو آپ نہیں ملے گی، آپ کو خوشبو نہیں پھینکتی ہے کھجور دور سے، لیکن مٹھاس ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو قرآن کی تلاوت تو کر رہا ہے لیکن عمل نہیں ہے، تو اس اعتبار سے اس کی مثال کھجور کی مانند، تمر کی مانند قرار دی گئی۔ اور اسی طرح مثال ایک منافق شخص کی جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے لیکن اس پر عمل نہیں کرتا ہے، وغیرہ وغیرہ بہت ساری مثالیں بیان کی گئی ہیں۔ تو اس کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ منافق تو ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے لیکن وہ قرآن کی تلاوت کرنا بے سود ہے، یعنی بالکل بھی اس کے اندر اس کے لیے فائدہ نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ ایک کیا ہے، ایسے پھل کی مانند ہے جو کیا ہے، دیکھنے میں تو خوشبودار ہو لیکن انتہائی کڑوا کسیلا ہو۔ اور اسی طرح اس منافق کی مثال، جو منافق قرآن کی سرے سے تلاوت ہی نہیں کرتا ہے، تو اس کی مثال حنزلہ، ایک
कड़वा कसीला इंतहाई खट्टा किस्म का कड़वा दरख्त है, कड़वा फल है कि ना तो उसके अंदर खुशबू होती है और सिर्फ खट्टा होता है वगैरह वगैरह। इस हदीस के अंदर ऐसे लोगों की मिसाल बयान की गई। दरअसल शारी ने हदीस कहते हैं कि इस हदीस को जिक्र करने का मकसद अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत की जाए और कुरान की तिलावत पर अमल किया जाए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि जब हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मुकद्दस की आयतों को सुनते तो उस वक्त तक हम दूसरी आयतों को आपसे ना लेते हत्ता के हम जो आयतें हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुन रखी होती उस पर अमल कर लेते। आप अंदाज़ा लगाइए, हमारे यहाँ एक ख़ास महीना माह रमज़ान मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह हम इसके अंदर अभी मौजूद हैं। इस महीने के अंदर देखा जाता है माशाल्लाह मस्जिदें फुल होती हैं, मस्जिदें भरी होती हैं, कुरान की तिलावत होती है, लेकिन दीगर महीनों के अंदर आप देखें इल्ला माशा अल्लाह सिर्फ और सिर्फ 100% में सिर्फ और सिर्फ 96 या 97 ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको कुरान की तिलावत करने वाले होंगे। बकिया लोग कुरान की तिलावत से क्या, कुरान को छूने से भी ऐसा लगता है डरते हैं, लगता है कि कुरान को छूना इनको नापाक कर देगा। यानी बाज़ लोगों का ही मसला है, बाज़ लोगों की यहाँ ये चीज़ आवे, जबकि कुरान की तिलावत के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हमें ऐसी अहादीस मिलती हैं कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का तरीक़े कार अगर आप देखेंगे तो उनका मामला ये था कि वो रात को कुरान मुकद्दस की तिलावत किया करते, दिन के अंदर कुरान मुकद्दस की तिलावत किया करते। रमज़ान के महीने के अंदर हम अपने असलाफ के तरीक़ों को देखेंगे तो पता लगेगा कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ कुरान मुकद्दस की तिलावत में लगे रहते थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ कुरान मुकद्दस के ताल्लुक से हमें बहुत सारी चीज़ें बतलाई हैं उन्हीं में से एक ख़ास चीज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी हमें बतलाई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, इन्नल्लाहा यरफ़ाउ बिहादल किताबि अक़वामा व यदाउ बिही आखरीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस किताब के ज़रिया से इस कुरान मुकद्दस के ज़रिया से कुछ लोगों को बुलंदी अता करता है। ज़रा सोचिएगा, ज़रा अपने दिल से सवाल कीजिएगा कि क्या हम उन लोगों में से हैं कि नहीं हैं? क्या हम सिर्फ सोने में रह गए? क्या अब भी वक्त नहीं कि हम जागें, सिर्फ सोते हुए अपने वक्त को गंवा दें और अपने वक्त को बिल्कुल ख़त्म कर दें, अपने आप को बिल्कुल नामो अपना जो नामो निशान है उसको भी सिरे से इस सफ़े हस्ती से मिटा कर चले जाएँ? फरमाया इन्नल्लाह यरफ़ाउ बिहादल किताबि अक़वामा, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कुरान के ज़रिया से, इस किताब के ज़रिया से, इस कलाम के ज़रिया से कुछ लोगों को बुलंदी अता करता है, कुछ लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन रिफ़त अता करता है, मंजिलत अता करता है, फौकियत अता करता है। वयदउ बिही आखरीन, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके ज़रिया से कुछ लोगों को पस्त कर देता है, जलील कर देता है। बनु अब्बासिया का क्या हुआ? बनु अब्बासिया के बाद बनु उमैया जो आए, क्या हुआ उन लोगों का? उनका मामला यही था कि जब उन्होंने कुरान पर अमल करने से सुस्ती बरती और उन्होंने कुरान को अपने मावरा छोड़ा, अपने पीछे छोड़ दिया, पसे पुश्त डाल दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कौम को जहाँ ताख्तो जहाँ ताराज की और जहाँ सल्तनत की ये कौमें, ये जमातें, ये उम्मतें मालिक थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके हाथों से ताख्तो ताराज को छीन लिया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसा जलील खार किया कि आज इस्लामी तारीख के अंदर वो चीज़ मौजूद है। और बिलखसूस ये सिर्फ मर्दों के लिए नहीं है कि मर्द समझें कि बस हमसे ही कहा जा रहा है, नहीं, इस ताल्लुक से अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुक्म होता है वो दोनों को शामिल होता है, मर्द और ख्वातीन, औरतें भी इसके अंदर शामिल हैं, औरतों को भी ख़ास तौर पर इस चीज़ की तिलावत करना चाहिए। आज हमारा हाल क्या होता है? हमारा हाल तो ये है, अगर बच्चे से पूछे बेटा ये बताओ एफ आर क्या होता है तो एफ आर एपिल तो बताएगा, हैं, क्योंकि उसको कॉन्वेंट्स के अंदर ये पढ़ाया जाता है, लेकिन अगर उससे कहा जाए एफ आर अल्लाह कह दे, हैं, तो ये चीज़ नहीं बता सकता। अलिफ से क्या होता है? अलिफ से अल्लाह उसको नहीं याद कराया जाता, बा से बिस्मिल्लाह उसको याद नहीं कराया जाता। आज हमारे बच्चों का ये हाल है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मामला क्या था मालूम है? अपने बच्चों को, छोटे से बच्चे होते थे उनको कुरान मुकद्दस की तिलावत
اسی وقت سے چھوٹے ہوتے تھے اسی وقت سے چھکلانا شروع کر دیا کرتے تھے اللہ کا نام. آج ہمارا حال کیا ہے؟ اللہ کا نام تو دور, آج ہم سب سے پہلے اپنے بچوں کو گالی دینا شروع کرواتے ہیں. آج ہمارا حال یہ کیا ہے کہ صحابہ کرام کا معلوم کیا, تعلق باللہ, اللہ سے تعلق کس طرح ہونا چاہیے, قرآن مقدس کی تلاوت کس طرح ہونا چاہیے, رمضان کی کیا برکتیں ہیں, کیا فضیلتیں ہیں, کیا رحمتیں ہیں, کیا مغفرتیں ہیں, ان سے کوسوں دور ہو کر کے بچوں کو گانے بجانے تو یاد کروائے جاتے ہیں. اور خاص طور پہ سب سے بڑا کردار ان کے اندر ہماری ماں اور بہنوں کا رہتا ہے. اگر ہماری مائیں اور بہنیں اس چیز کی طرف توجہ دیں, اللہ کی قسم ہمارے آنے والی جنریشن, ہمارے آنے والی نسل سب سے بہترین جماعت ہوگی. لیکن اگر ہم نے اس چیز کو اپنے ماورا چھوڑا, اپنے پیچھے چھوڑ دیا اور پسے پشت ڈال دیا, تو واضح رہے, یاد رہے کہ ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور جو ہم رونا روتے ہیں نا کہ برما کے اندر فلا لوگوں کو کاٹا جاتا ہے اور فلا جگہ فلا لوگوں کو کاٹا جا رہا ہے, ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويذهب بآخرین, اس کا مصداق یہ حدیث ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا, اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو بلند کرتا ہے جو اس کتاب پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں, جو اس کتاب کے مطابق عمل کرنے والے ہوتے ہیں, ويذهب به آخرین, اور جو دوسروں کو ذلیل و خوار کرتا ہے نا, یہ اس کا مقصد یہی رہتا ہے کہ یہ لوگ قرآن مقدس سے کوسوں دور ہوتے چلے جاتے ہیں. بتائیے, بالکل واضح ہے, ایک شاہ راہ ہے اور اس شاہ راہ پر ایک چراغ رکھا ہوا ہے, اس چراغ کو ہمیں اٹھانا ہے, اور یہ ہدایت کا چراغ ہے, یہ روشنی کا چراغ ہے, اس کے اندر تاریکی نہیں ہے, اس کے اندر ضلالت نہیں ہے, اس کے اندر ظلمتیں نہیں ہیں, یہ بالکل واضح خوبصورت اور اچھا راستہ ہے جو ہمیں اللہ رب العالمین سے قریب کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کی تعلیم کی تھی؟ احفظ اللہ یحفظک, اللہ کو یاد کرو, یعنی اللہ کے احکام کی حفاظت کرو. اللہ کے احکام کی حفاظت کب ہو سکتی ہے؟ جب قرآن مقدس کو پڑھا ہوگا, جب قرآن مقدس کی تلاوت کی ہوگی, جب قرآن مقدس کے اندر غور و فکر کیا ہوگا, تب جا کر کے اللہ کے احکامات کی حفاظت ہو سکتی ہے. اور یہی نہیں کہا بلکہ ایک فرمایا, یحفظ کا, اللہ تمہیں یاد کرے گا, اللہ تمہیں یاد رکھے گا, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا ہر مصیبت کے اندر, ہر پریشانی کے اندر, ہر تکلیف کے اندر. جتنی بھی مصیبتیں تم پر آن پڑیں گی, اللہ رب العالمین ان مصیبتوں کو تم سے ہٹا دے گا. احفظ اللہ یحفظ کا, آپ اندازہ لگائیں ہمارا حال یہ ہے, قرآن مقدس سے کوسوں دور, قرآن مقدس کی تلاوت نہیں. اور میں صرف اور صرف چند الفاظ کہوں گا قرآن مقدس اور ماہ رمضان کی فضیلت کے تعلق سے, کہ آپ اس کی مناسبت دیکھیں کہ قرآن مقدس کو نازل کرنے والا رب العالمین, اور جو قرآن مقدس کو لے کر کے آ رہا ہے روح الامین, اور جس پر نازل کیا گیا رحمت للعالمین, اور جس شہر میں نازل کیا گیا وہ بلد امین, اللہ رب العالمین نے اسے قرار دیا, اور جس رات کے اندر نازل کیا اللہ رب العالمین نے اسے لیلۃ القدر خیر من الف شهر, ہزار مہینوں سے بہتر قرار دیا. آپ اندازہ لگائیے اس قرآن مقدس کی اس قدر فضیلت, اور بالخصوص ماہ رمضان کے اندر جہاں اللہ نے اپنی برکات کو, اپنی رحمتوں کو, اپنی مغفرتوں کو رکھا, اسی مہینے کے اندر اللہ رب العالمین نے اسے نازل کیا, آپ اندازہ لگائیں. اور پھر بھی ہم اس قرآن مقدس سے کوسوں دور, ذرا اسی پر صرف اکتفا کر لیجئے. استفت نفسک, اپنے آپ سے سوال کیجئے, استفت قلبک, اپنے دل سے پوچھئے کہ آخر جب اتنی ساری فضیلتیں, اتنی ساری بڑائیاں, اور اتنی ساری اس کے اندر فوقیت, عظمت اور برتری موجود ہے, اس کے باوجود بھی کوسوں دور جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دیکھیں اس قرآن مقدس کی فضیلت کے تعلق سے ایک چیز, ایک حدیث پیش کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ جس نے قرآن مقدس کے, من قرأ حرفا من کتاب اللہ, اللہ رب العالمین کی کتاب سے ایک حرف پڑھا, حرف ایک ورڈ پڑھا, الف لام میم, کتنے حرف ہوئے؟ تین حرف ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا, لا اقول, میں یہ نہیں کہتا ہوں الف لام میم حرف, کہ الف لام میم یہ ایک حرف ہے, ولیکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ الف یہ ایک ورڈ ہے, لام یہ ایک ورڈ ہے, میم یہ ایک ورڈ ہے, ایک دو تین, تین ورڈ ہوئے, اور ہر ورڈ پر, ہر حرف پر اللہ رب العالمین کتنی نیکیاں دیتا ہے؟
الحسنتو بعشر امثالها, دس نیکی اللہ سبحانہ وتعالی دیتا ہے. ذرا غور کیجئے گا, جس کا قرآن ہے, جس کا کلام ہے, جس کا قول ہے, جس کی بات ہے, اللہ رب العالمین کی ذات کتنی عظمت و بزرگی والی ہے کہ اللہ رب العالمین صرف اور صرف ایک حرف پر, آپ نے کیا پڑھا, الف لام میم, آپ نے کتنے حرف پڑھے, تین حرف پڑھے, اور الحمدللہ الحسنت بعشر امثالیہ, حسنت الحسنت بعشر امثالیہ, آپ کو کتنی نیکی ملی, ایک حرف پر دس نیکیاں ملی, اور دس تیاں تیس, آپ کو تین حرف آپ نے پڑھے, الحمدللہ آپ تیس نیکی لے گئے. اللہ ہو, ذرا غور کیجئے گا, اور ایک آدمی الحمدللہ ثم الحمدللہ, ایک آدمی ہے قرآن مقدس کی تلاوت کرتا ہے اور ہمیشہ اس کا دل قرآن مقدس میں لگا رہتا ہے, ذرا غور کیجئے گا, ایک مسلمان ایک مومن شخص ہے, جب قرآن مقدس کے اندر ذکر آتا ہے ان جہنم کانت مرصادا, جہنم گھات میں ہے, اور جب ذکر کیا جاتا ہے ان شجرت الزقوم, یعنی تھوہر کا درخت ہے, طعام الاسیم, گنہگاروں کا کھانا ہے, جہنم کا ذکر کیا جاتا ہے, اس کے بعد جب جنت کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ اللہ کا نیک بندہ کس قدر اس قرآن مقدس کے اندر غور و فکر کرنے کے بعد اللہ رب العالمین کی طرف آتا ہے. آسان ہو رہی ہے, شاید وقت بھی ہو چکا ہو, ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ ماہ رمضان کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قرآن مقدس کو نازل کیا, اور جہاں ماہ رمضان کی اپنی فضیلتیں ہیں, اپنی برکتیں رحمتیں ہیں, وہی قرآن مقدس کی اپنی فضیلتیں ہیں, اور اس تعلق سے اگر گفتگو کی جائے تو ایک لمبی چوڑی گفتگو ہوگی. لیکن ایک رونا یہ رویا جاتا ہے, ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں کہ وقت نہیں ملتا کیا کریں بھائی, کمانے دھمانے میں سب وقت نکل جاتا ہے, پھر وقت کا کیا کریں, وقت تو ملتا نہیں ہے, ٹائم نہیں ملتا ہے. ذرا ان کو غور کرنا چاہیے ربۃ البیت کی طرف, ایک گھر کی جو ملکہ ہوتی ہے جس کو ہوم منسٹر کہا جاتا ہے, ذرا اس کی طرف غور کریں کہ گھر کے اندر ہماری رہنے والی مائیں اور بہنیں, الحمدللہ ان کو دیکھیے, کپڑے بھی ان کو دھلنا ہے, گھر کی صفائی کرنا ہے, کھانا بنانا, افطاری وغیرہ آپ کے لیے تیار کرنا ہے, وہ تمام کے تمام کام کرتی ہیں, کب, روزے کی حالت میں رہ کر کے. الحمدللہ اگر دیکھا جائے کہ سب سے زیادہ جو آپ یہ رونا روتے ہیں نا کہ ہم بہت زیادہ کام کرتے ہیں ایسا ہے ویسا, ذرا گھر پر بھی دیکھیے اپنی ماں اور بہنوں کو کہ وہ کتنا کام کیا کرتی ہیں, اور روزے کی حالت میں رہ کر کے ہمیں کیا ہوگا, تھوڑا کام کریں گے خشکی لگ جائے گی, ارے یار خشکی لگ گئی, ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, پانی کی ضرورت ہے, آپ اندازہ لگائیے اللہ کی ان بندیوں کو اللہ رب العالمین نے کس قدر صبر دیا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ہمارا یہ رونا کہ وقت نہیں ہے. تو یاد رہے ایک لفظ جس کو اہل عرب کہتے ہیں اور مقولہ ہے اہل عرب کے ہاں, الوقت کالسیف ان لم تقطعہ یقطعک, کہ وقت یہ تلوار کی مانند ہے, اگر آپ اس کو نہیں کاٹیں گے تو یاد رہے یقطعک, یہ آپ کو کاٹ کے رکھ دے گا. وقت کا رونا مت روئیے, اگر وقت کا رونا روئیں گے تو یاد رہے دنیا کے اندر بھی روتے رہیں گے اور آخرت کے اندر بھی یہ رونا رونا پڑے گا, اور خون کے آنسو رونا پڑے گا. ایک بات یاد رہے, اس سے قبل کہ وہ دن آئے, اس سے قبل کہ وہ دن آئے کہ جس دن انسان کے سامنے ہر قسم کی چیز, ہر قسم کی دوستی, ہر قسم کی جتنی بھی بیع و شراء والی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری کیا ہے, کام نہ سکیں گی. اس سے پہلے ہمیں اسی وقت کی قدر کرنا چاہیے, اور بالخصوص اس رمضان کے مہینے کے اندر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ایک مہینے کا اپنی نیکیوں کے اندر اضافہ کرنے کا جو ٹائم دیا ہے, جو وقت دیا ہے, اس کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیوں کو بٹورنا چاہیے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, ہماری اور آپ کی ماں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ماہ رمضان کے اندر یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کان اجودا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویسے تو دنیا کے اندر سب سے زیادہ سخی تھے ہی, لیکن ماہ رمضان کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی تھی, بلکہ انہوں نے کہا من الریح المرسلہ, تیز و تند
چلنے والی ہواؤں سے بھی زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت بڑھ جایا کرتی تھی۔ اس کے بعد کہتی ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام ماہ رمضان کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن کو دو مرتبہ پیش کرتے تھے، یعنی دو مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قرآن کو دہرایا کرتے تھے۔ آپ اندازہ لگائیں، اسی سے ذرا اندازہ لگائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل کیا گیا اور جو قرآن کو لے کر آ رہے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کو دو مرتبہ پڑھ رہے ہیں، اور ہم امتی ہو کر کے قرآن مقدس کی تلاوت ماہ رمضان میں ایک مہینے کے اندر ایک مرتبہ بھی نہیں کر پاتے۔ ذرا اندازہ لگائیے، یعنی جس پر نازل کیا جا رہا ہے، جو رسول ہے، جو پیامبر ہے، وہ دو مرتبہ اس قرآن کو پڑھ رہا ہے، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم قرآن مقدس کی تلاوت مہینے کے اندر ایک مرتبہ بھی نہیں کر سکتے۔ یہ میں صرف آپ کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، ہماری مائیں اور بہنیں بھی اس کے اندر شامل ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ قرآن مقدس کی تلاوت کریں۔ بعض ظاہر سی بات ہے، یہ تو معاملہ آ گیا ہمارے مردوں بھائیوں کا، یہ معاملہ آیا کہ انہوں نے کہا کہ کمانا ہے، ایسا ہے ویسا ہے۔ عورتوں کا بھی یہی معاملہ ہے، اب وہ سوچتے ہیں کہ بہت زیادہ کام کاج ہے، لہذا قرآن مقدس کی تلاوت چھوڑ دی جائے۔ حتیٰ کہ ماض کا معاملہ تو ایسا ہے، سننے میں آتا ہے کہ وہ رمضان کے مہینے کے اندر نمازیں بھی چھوڑتی ہیں، اور چھوڑتے ہیں مرد بھی اور عورتوں کا معاملہ یہ۔ آپ اندازہ لگائیے کیا ایسے روزے اللہ رب العالمین کے یہاں قابل قبول ہو سکتے ہیں؟ کیا ایسے روزے کے یہاں قابل قبول ہو سکتے ہیں؟ بھائی صوم کا مفہوم کیا ہوتا ہے؟ صوم کا مفہوم ہر قسم کے گناہ سے، ہر قسم کی بری چیزوں سے انسان کو رک جانا اور باز آ جانا۔ جتنے بھی قسم کے دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے جو چیزیں منع کی ہیں ان تمام چیزوں سے رک جانے کا نام صوم ہے، اور اس کے اندر اللہ رب العالمین نے حکم دیا نماز کا۔ اب ایک آدمی ہے نماز کو چھوڑے، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے تلاوت کا بکثرت حکم ملتا ہے قرآن مقدس کی۔ اب ایک آدمی ہے اس کو چھوڑے اور سمجھے بس خالی بھوکا رہوں اور پیاسا رہوں، اس کا نام روزہ ہے، تو کیا ایسا شخص اللہ رب العالمین کے ہاں ثواب حاصل کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ ذرا خود فیصلہ کیجئے، ہمیں اور آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ ذرا ہر آدمی، ہر نفس اپنے آپ سے سوال کرے کہ آخر کیا ہم واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق مکمل طور پہ اتر رہے ہیں کہ نہیں اتر رہے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے، الا ما رحم ربی الا ما شاء اللہ، چند ایسے ہمارے بھائی آپ کو ملیں گے جو الحمدللہ مکمل طور پر قرآن مقدس کی تلاوت کریں گے، نماز پڑھیں گے، قیام اللیل کریں گے، ہر قسم کی چیزیں اس کے اندر کریں گے۔ اگر بعض بھائیوں سے کہا جائے کہ بھائی صلات تراویح پڑھا کرو، قیام اللیل کیا کرو، تو کیا بہانہ ہوتا ہے؟ ارے پیروں میں درد ہے، ارے کمانے کے لیے گیا تھا اس لیے کیا ہے پیروں میں درد ہے، اب زیادہ سے زیادہ میں نہیں کر سکتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی اچھی فضیلت ہمارے لیے بیان کر رہے ہیں کہ جس نے ماہ رمضان کا قیام کیا، مراد قیام اللیل ہے، اور قامہ رمضان کی ایک تشریح یہ بھی کی گئی ہے کہ رمضان سے متعلق جتنے بھی احکام ہیں، جتنے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرامین ہیں، پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہیں، ان تمام طریقوں کی پاسداری کی، ان تمام طریقوں پر عمل کیا۔ ایمانوں، سب سے پہلی چیز ایمان رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین کے ہم جو کام کر رہے ہیں وہ اللہ رب العالمین کے آرڈر، اللہ رب العالمین کے حکم کی وجہ سے کر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اس وجہ سے کر رہے ہیں۔ واحتسابا، اور نیت کیا ہونا چاہیے؟ ثواب کی نیت ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ قرض ہے چلو قرض کو دور کر دو۔ ایک آدمی ہوتا ہے نا قرض لیتا ہے، چلو قرض کی ادھار تھا لہذا اس ادھار کو کیا ہے ادا کر دیا جائے، یہ نہیں۔ واحتسابا، ثواب کی نیت ہونا چاہیے۔ آپ صلاۃ تراویح جو قرآن مقدس کی تلاوت سن رہے ہیں امام کے پیچھے کھڑے ہو کر کے، اس کا مقصد بھی آپ کا کیا ہونا چاہیے؟ احتسابا، مقصد ثواب ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ قرض چلو اتار دیا اور ختم کر دیا۔ اور بعض بھائیوں کا مطلب کیا ہوتا ہے، بعض بھائی کیا ہیں، شروع شروع میں ماشاءاللہ دیکھیں گے ماہ رمضان کی پہلی رات آئے گی اور اس کے بعد دوسری تیسری رات کے اندر آپ کو ملیں گے مسجدوں کے اندر، تراویح کو ماشاءاللہ پڑھیں گے، لیکن جہاں چوتھی پانچویں رات شروع ہوئی پھر وہی معاملہ ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ اسے یہ اللہ کو دھوکہ دے رہے نا، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم، یعنی اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور جو مسجد کے اندر آنے والے لوگ ہیں،
جو مومن لوگ ہیں ان کو دھوکہ دے رہے ہیں, حالانکہ ایسے لوگ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے, یہ تو خود اپنے نفس کو دھوکہ دے رہے ہیں. بھائی آپ نے شروع کے اندر تو کیا ہے لوگوں کے سامنے, ہاں ماشاءاللہ متقی ہو گئے, تقوی شعار ہو گئے, اب کیا ہے بہت زیادہ قرآن کی تلاوت کرنے والے ہو گئے, اب بس اتنا. لیکن پھر وہی مسئلہ جو چال بے ڈھنگی پہلے تھی اب بھی ہے, تو وہی چال کو کیوں چل رہے ہیں ہم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا واحتسابا, مقصد ہمارا ثواب کی نیت ہونا چاہیے. وہ پھر لہو ما تقدم من ذنبی, اور اگر جس کا یہ مقصد ہے ایمان ہے اور ثواب کی نیت ہے, اللہ رب العالمین اس کے پچھلے گناہوں کو یعنی گناہ صغائر کو معاف کر دیتا ہے, چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آپ اندازہ لگائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی ساری فضیلتیں ہمیں ملتی ہیں قرآن مقدس کی تلاوت کے تعلق سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا قرآن مقدس کے تعلق سے یہاں تک فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ تم میں سب سے بہتر آدمی, میری زبانی نہیں, کسی مولوی صاحب کی زبانی نہیں, کسی عالم صاحب کی زبانی نہیں, کسی قاری صاحب کی زبانی نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود کہہ رہے ہیں خیرکم, تم میں سب سے بہتر وہ آدمی ہے من تعلم القرآن, من خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, جو قرآن کو سیکھے اور قرآن کو سکھائے. آپ اندازہ لگائیں قرآن کے سکھانے والے الحمدللہ کتنے فضیلت والے مقاموں والے ہیں, اور اسی طرح وہ آدمی جو قرآن کو سیکھتا ہے وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سب سے اچھا آدمی ہے. یہ قرآن کے تعلق سے بات ہو رہی ہے. آپ اندازہ لگائیں قرآن کو نہ سیکھا جائے دنیاوی علوم کو سیکھا جائے, اللہ رب العالمین نے یہ منع نہیں کیا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منع نہیں کیا ہے کہ دنیاوی علوم کو سیکھنا تم پر حرام ہے, نہیں بھائی, قرآن کو مقدم کرنا ہوگا, دینی تعلیم کو مقدم کرنا ہوگا, کم سے کم اتنا حصہ. ابن تیمیہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ کم سے کم ایک مسلمان پر اتنا حصہ سیکھنا واجب ہے کہ جس کے ذریعہ سے وہ ارکان اسلام اور ارکان ایمان کو پورا کر سکے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ جس کے ذریعہ سے وہ فرائض واجبات اور سنن کی ادائیگی صحیح ڈھنگ سے کر لے جائے, اتنا حصہ اس کو سیکھنا ضروری ہے. اور یہ حصہ کہاں سے آپ سیکھیں گے؟ قرآن مقدس کی تلاوت کرنے سے سیکھیں گے, قرآن مقدس کے اندر تدبر اور اس کے معنی و فہم کو پر غور کرنے سے سیکھیں گے. اور اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو یاد رہے اللہ رب العالمین کہ یہاں جب رسول شکایت کریں گے, کمپلین لے کے جائیں گے, کیا ہوگی؟ وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اللہ رب العالمین نے فرمایا اور رسول کہیں گے, کہاں کہیں گے؟ قیامت کے دن اللہ رب العالمین سے کہیں گے یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے اللہ میری یہ وہ قوم تھی, یہ میری وہ جماعت تھی کہ جنہوں نے قرآن کو چھوڑ رکھا تھا, جنہوں نے قرآن پر عمل کرنا چھوڑ رکھا تھا. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی دو تفسیریں کی ہیں, مہجورہ سے مراد یعنی ایک تو عمل کرنا چھوڑ رکھا تھا اور دوسری تفسیر قرآن کی تلاوت کرنا ہی چھوڑ رکھی تھی. آپ اندازہ لگائیں یہ رسول قیامت کے دن شکایت کریں گے ایسے لوگوں کے تعلق سے کہ جن کا معاملہ ایسا ہے. اور الحمدللہ وہ لوگ جو قرآن پر عمل کرتے ہیں, جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا فَإِنَّهُ شَفِيعًا یاتی یوم القیامت شفیعاً لأصحابہ, فإنہ یاتی یوم القیامت شفیعاً لأصحابہ, کہ یہ قرآن قیامت کے دن اپنے ماننے والوں کے لیے, اپنے اوپر عمل کرنے والوں کے لیے, قرآن کی تلاوت کرنے والوں کے لیے سفارشی بن کے آئے گا. ذرا اندازہ لگائیے, ایک طرف وہی چیز ہے قرآن, اللہ کے رسول نے فرمایا القرآن حجت لک و علیک, کہ قرآن تمہارے لیے دلیل بھی بن سکتا ہے اور قرآن تمہارے لیے حجت بھی بن سکتا ہے, یعنی تمہارے خلاف بھی بن سکتا ہے. آپ اندازہ لگائیں یہ خلاف کس کے لیے ہوگا, یہ کس کے لیے خلاف تو ہونے والا ہوگا, یہ کس کے لیے مخالفت کرنے والا ہوگا اور کس کے سامنے آن کھڑا ہوگا, دیوار بن جائے گا. ایسے لوگوں کے لیے جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتے تھے, ویسے لوگوں کے لیے جو قرآن پر عمل نہیں کرتے تھے, ایسے لوگوں کے خلاف ہو جائے گا والقرآن حجت لک, اور قرآن دلیل بھی بن سکتا ہے اگر ہم نے اس پر عمل کیا ہوگا. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں الہ العالمین ہم تمام مسلمان بھائیوں کو اس ماہ رمضان کے اندر زیادہ سے زیادہ قرآن مقدس کی تلاوت کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.